बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सबसे अहम डेवलपमेंट तो वही है जो शहबाज शरीफ को भेजा जा रहा है। ये आप दोबारा सुनिए, वो जा नहीं रहे, उनको भेजा जा रहा है नवाज शरीफ के पास कि वो उनसे मिलकर उस पैकेज तो नहीं कहना चाहिए, एक खाका, एक रफ किस्म की आउटलाइन जो बनी है कि इस तरह से होना चाहिए, इस तरह से आपको भी रिलीफ मिल सकता है और कुछ हमें भी रिलीफ मिल सकता है। तो वो नवाज शरीफ को आमादा करने के लिए लंदन जा रहे हैं और उन्होंने अपना नाम ब्लैक लिस्ट से निकलवाने के लिए हाई कोर्ट से रुजू भी कर लिया है। लेकिन इससे पहले जो ज़्यादा दिलचस्प खबर है, बल्कि इबरतनाक खबर है और बड़ी हैरतनाक खबर है, क्योंकि दुनिया के तारीख़ में इस तरह का वाक़या पेश नहीं आया, वो ये है कि इमरान खान ने गवर्नर बलूचिस्तान को जो ख़त लिखा था कि तुम इस्तीफ़ा दे दो, तो उसके जवाब में गवर्नर ने जो कुछ कहा वो आजकल हर जगह ज़ेर बहस है। और अगरचे गवर्नर ने तरदीद कर दी है कि मैंने ऐसी बात नहीं की, मैं तो बहुत इज़्ज़त करता हूँ, तो लेकिन उस तरदीद को भी लोग समझ रहे हैं कि तरदीद क्यों की गई। ज़ाहिर है, लगता ऐसा है कि इमरान खान ने फिर बड़ों को शिकायत की होगी कि देखो ये मेरे बारे में इसने क्या कह दिया, तो उन्होंने फिर कहा होगा अच्छा तरदीद कर दो। ये मेरा ख़्याल है, वरना जो बयान था जो ज़राए के ज़रिए से आया है, वो जो ख़त का जवाब है, वो उसमें बज़ाहिर लोगों को शक नहीं है कि ये सही था। तो गवर्नर ने ये पिछले हफ्ते इस्तीफ़ा तलब किया था इमरान खान ने, तो गवर्नर ने अभी तक इस्तीफ़ा नहीं दिया और जवाब ये दिया कि तुम्हें तो सियासत का पता नहीं है, तुम्हें तो ये भी इल्म नहीं है कि गवर्नर से इस्तीफ़ा वज़ीर-ए-आज़म नहीं मांगा करता, सदर मांगा करता है, और तुम खुद क्या हो, तुम्हें कौन लाया है, और कुछ इस तरह की बातें जो मतलब ये है कि आप कह सकते हैं कि सियासी ज़बान में बदतहज़ीबी के ज़िम्मन में आती हैं। तो नाज़रीन, कहने की बात यह है कि क्या दुनिया में इससे पहले किसी गवर्नर ने अपने हुकूमत के सरबराह को, और जबकि वो इत्तेहादी भी हो, ज़ाहिर ये सारे बाप बेटे एक ही फैमिली हैं, तो एक ही फैमिली के गवर्नर ने अपनी ही फैमिली की वज़ीर-ए-आज़म को इस तरह का जवाब दिया हो। हम तो इस पर क्या तबसरा करेंगे, हम तो ये भी नहीं कह सकते कि ये इमरान खान के मुँह पर गवर्नर साहब ने एक ज़न्नाटे का थप्पड़ लगाया है, जिसे सिंधी में लपाटा कहते हैं। तो ये जो लपाटा लगाया है, इसमें जग हँसाई भी हुई है, और यानी ज़ाहिर है पूरी दुनिया में ये खबर फैली है, हर ज़रिए से पहुँची है हर जगह पर, और एक तमाशा लगा है। तो लेकिन इससे इमरान खान को अंदाज़ा हो गया, क्योंकि इसमें जो अहम बात है वो ये है कि गवर्नर ने ये जो जवाब दिया है, तो ज़ाहिर जज्बात में आकर आज खुद तो उसने नहीं दिया, उसको भी किसी की थपकी है, और ज़ाहिर है जो लोग इमरान खान को लाए वही लोग गवर्नर को भी लाए हैं। तो इमरान खान गवर्नर क्यों बदलना चाहते हैं? वहाँ बलूचिस्तान में जो इत्तेहादी पार्टी है उनके अंदर जूतों में दाल बट रही है। एक से एक गिरोह मैदान में सामने आ गया है, और कुछ लोगों का मुतालबा है कि फ़लाँ को गवर्नर लगाओ, कुछ लोगों का मुतालबा है फ़लाँ को गवर्नर लगाओ। अगर फ़र्ज़ कीजिए ये गवर्नर साहब जो इस्तीफ़ा दे देते हैं, तो नया गवर्नर लगाना भी एक मसला होगा, क्योंकि 2-3 ग्रुप हैं जो अपना गवर्नर लगाना चाहते हैं। तो ये एक इज़्ज़त अफ़ज़ाई हुई है तहरीक इंसाफ की हस्बे साबिक़। और इसमें जो बलूचिस्तान में अब नया ग्रुप बन गया है, उसमें पीटीआई के अरकान का एक ग्रुप है, एक यार मोहम्मद रिंद है, एक साले भूटानी है। ये जो नुमायाँ लोग हैं, ये इनके साथ भी कुछ अरकान है। सुना जाता है कि इनके पास कोई 25% के करीब सीटें हैं जो ये जाम कमाल के ख़िलाफ़ बगावत कर रहे हैं। जाम कमाल पर तरह तरह के इल्ज़ाम भी उन्होंने लगाए हैं, और ये इल्ज़ाम का क्या असल झगड़ा ये है कि वहाँ हर ग्रुप को शिकायत है कि दूसरा ग्रुप ज़्यादा कमाई कर रहा है, हमें इतना खाने का मौका नहीं मिल रहा। हालांकि हर ग्रुप अच्छी तरह लंबे लंबे हाथ मार रहा है और खूब खा कमा रहा है। तो ज़ाहिर इमरान खान की सपोर्ट उन्होंने इसीलिए की थी कि हमें सबको खाने कमाने का मुसावी मौका दिया जाएगा, लेकिन कुछ लोगों को शिकवा है कि हमें मुसावी मौका नहीं मिल रहा, तो सारा कुछ जाम कमाल खा रहा है, तो हमें भी खाने का मौका दिया जाए। तो इस तरह की बात है, जो वही झगड़ा जो बाकी पंजाब में है और मरकज़ में है और पख्तूनख्वा में है, वहाँ भी खाने कमाने का झगड़ा। एक ग्रुप को शिकायत है कि वो ज़्यादा कमा रहा है, हम उतना ज़्यादा नहीं कमाई कर रहे। तो ये बलूचिस्तान में अब सिलसिला चल निकला है, और बलूचिस्तान में ये दो तरफ़ा कशमकश शुरू हो गई है। एक तरफ वज़ीर आला के ख़िलाफ़ बगावत हो रही है, और दूसरी तरफ गवर्नर का मसला, और जो गवर्नर साहब ने जवाब दिया है, ये मेरे ख़्याल में तारीख़ में एक बहुत अहम किस्म का वाक़या समझ कर उसका हिस्सा बनेगा। तो नाज़रीन, दूसरी डेवलपमेंट ये हुई है कि किसी ज़िम्मेदार आदमी ने जहांगीर तरीन की इमरान खान से मुलाकात कराई है। उसकी अगरचे जहांगीर तरीन ने तरदीद कर दी है, लेकिन ज़राए ये कहते हैं, और जो बाखबर साहब है उनका भी इसरार है कि ये मुलाकात हुई है। तो इस मुलाकात में इमरान खान ने मिन्नत तरले किए हैं जहांगीर तरीन के कि तुम ये अपना अलग ग्रुप ना बनाओ,
یعنی حکومت جانے کا جو اندیشہ ہے اس نے عمران خان کو جہانگیر ترین کے پاؤں پڑنے پر مجبور کر دیا ہے۔ پاؤں تو خیر پہلے ہی پڑ چکا تھا جب اس نے یوٹیلیٹی سٹورز کو آرڈر دیا تھا کہ ساری چینی جہانگیر ترین کی ملوں سے خریدو۔ تو اس ملاقات میں بظاہر جو خبریں آئی ہیں وہ یہ ہے کہ کچھ معاملات ٹھنڈے پڑ گئے، لیکن معاملات ٹھنڈے نہیں پڑے، اس لیے کہ جہانگیر ترین کے بنیادی مطالبات اپنی جگہ بدستور موجود ہیں۔ وہ ان کی طرف جب پیش رفت ہوگی تب یہ کہا جا سکتا ہے کہ معاملات ٹھنڈے پڑ گئے۔ ان میں دو مطالبات ان کے جہانگیر ترین گروپ کے ہیں زیادہ اہم۔ ایک تو یہ ہے کہ جتنے بھی مقدمات ایف آئی آر وغیرہ درج کی گئی ہیں وہ سب کی سب واپس لی جائے اور جو انکوائری ہولڈ ہو رہی ہے وہ ختم کی جائے۔ اور دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ جو وزیر اعظم کا سیکریٹری ہے اعظم خان اور شہزاد اکبر، ان دونوں کو اور ان کے ساتھیوں کو برطرف کیا جائے۔ تو لگتا تو نہیں ہے کہ عمران خان اعظم خان کو اور اس موٹے میاں کو برطرف کر دیں گے یا مقدمات واپس لے لیں گے۔ مقدمات لیے تو دوسری طرف سے شامت آ جائے گی، کیونکہ جہانگیر ترین کا جو مخالف گروپ ہے وہ ترین سے چاہے کمزور ہے، کم اس کی جنسی اسٹرینتھ کم ہے، لیکن وہ گروپ ہے اور میٹر کرتا ہے۔ اور تیسری طرف عمران خان قافلی کو بنانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، اور پرویز الہی جس کو عمران خان نے بار بار کہا تھا کہ یہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے، تو معاملہ کھٹائی میں یہ ہے کہ یہ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کے بیٹے کو عمران خان پسند نہیں کرتا، اس کی شکل دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ وہ کبھی ایک مرتبہ ملاقات ہوئی تھی تو بڑی منہ بنا کر عمران خان نے اس سے بات کی تھی، مون سلائی سے۔ تو پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کا مطالبہ یہ ہے کہ میرے بیٹے کو وزیر بناؤ، اسے بھی لوٹ مار کا اچھی طرح موقع دو، لیکن عمران خان کو چونکہ اس کی شکل پسند نہیں، وہ اسے وزیر بنانے کو تیار نہیں۔ اور یہ چودھری فیملی جو ہے یہ بھی اصولوں کی جنگ تو نہیں کر رہی، یہ بھی اس وقت کبھی پاؤں پڑتی ہے کبھی آنکھیں دکھاتی ہے، صرف اس بات کے لیے کہ مون سلائی کو وزارت مل جائے۔ اسی طرح متحدہ بھی ناراض ہے، اور متحدہ اس وقت عدم فیصلے کی کیفیت کا شکار ہے، کیونکہ اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آگے آنے والے دنوں میں ہونے والا کیا ہے۔ کیونکہ جن لوگوں کو معافیاں دیے جانے کا امکان ہے اور جو باہر سے آئیں گے، تو وہ جو باہر سے واپس آئیں گے تو متحدہ کی کمان ان کے پاس چلی جائے گی، اور اس وقت جو کمان متحدہ کی میدان میں ہے وہ پس منظر میں چلی جائے گی۔ تیسرا واقعہ دلچسپ اور افسوسناک، بیک وقت دلچسپ بھی اور افسوسناک بھی، وہ یہ ہوا کہ عمران خان نے سفیروں کی کانفرنس کی اور انہیں جھاڑیں پلائیں اور کہا کہ تم سرمایہ کاری نہیں لا رہے، تم یہ کام ٹھیک نہیں کر رہے، تم پاکستانیوں سے اچھا سلوک نہیں کر رہے، تمہارا طرز عمل ٹھیک نہیں ہے، بیوروکریٹ ہے کہ کلونیل دور کا سسٹم چل رہا ہے۔ تو اس کا الٹا اثر ہوا ہے کہ پاکستان کی جتنے بھی سفیر ہیں باہر کے ملکوں میں، وہ ان سب نے ناراضگی ظاہر کی ہے، اور ناراضگی متعلقہ حلقوں کو، یعنی جو اصل حکومت ہے اس کو پہنچا دی گئی ہے، اور کچھ ان کا رد عمل چھن کر باہر بھی آ رہا ہے۔ اور عمران خان کو اصل میں غصہ تو یہ ہے کہ یہ سفارتکار جو ہیں وہ چندہ اکٹھا کیوں نہیں کرتے، چندہ اکٹھا کر کے علیمہ خان کے امریکہ کے اکاؤنٹ میں کیوں نہیں بھیجتے۔ تو سفارتکاروں کو یہ کام نہیں ہے چندے اکٹھے کرنا، لیکن انہوں نے بہرحال الزام لگایا کہ یہ سرمایہ کاری نہیں ہو رہی۔ سرمایہ کاری تو اسی لیے نہیں ہو رہی کہ سرمایہ کاری کے رستے سارے عمران خان کی حکومت نے بند کر دیے ہیں، اور جس طرح کے شوکت ترین نے جو ان کے وزیر خزانہ ہیں، جن کے بارے میں ابھی تک واضح نہیں ہے کہ انہیں عمران خان لایا ہے یا عمران خان کے سرپرست لائے ہیں، انہوں نے کیبنٹ کے اجلاس میں صاف بتا دیا ہے کہ یہ جو آئی ایم ایف سے جو پچھلا معاہدہ کیا گیا یہ معیشت کی کمر توڑ دے گا، معیشت کا بیڑا غرق کر دے گا، اس سے ہم پل نہیں چل سکیں گے، تو اس کو واپس لینا پڑے گا، یعنی اس میں ترامیم کرانی پڑے گی۔ اور عمران خان کا خیال ہے کہ وہ آئی ایم ایف سے اگر بات کریں گے تو کچھ نہ کچھ ترامیم ہو جائیں گی، ایسا ممکن نظر نہیں آتا۔ آئی ایم ایف نے جو معاہدہ کر لیا ہے وہ اس معاہدے کے بعد کس طرح اس سے پھرے گی اور نرمی کرے گی، اور یہ عمران خان کی ایک خام خیالی کچھ دنوں تک سامنے آ جائے گا معاملہ کہ آئی ایم ایف ان کے تو ایک ہی بات ہوگی، وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے اگر تمہیں یہ معاہدہ قبول نہیں ہے تو اسے ختم کر دیتے ہیں، اور ختم کر دیں گے تو مجھے پیسے وہ نہیں ملیں گے، اگر پیسے نہیں ملیں گے تو بجٹ نہیں بنے گا۔ تو اب یہ سعودی عرب سے منتیں کر رہے ہیں کہ کچھ ہمیں دو، تاکہ اگر آئی ایم ایف معاہدہ توڑے تو کمپنسیٹ ہو سکے۔ اب یہ دیکھیں گے آج کل میں پتہ چل جائے گا کہ سعودی عرب نے یہ مزید جو خیرات مانگی جا رہی ہے، کیونکہ عمران خان کی حکومت نے باہر کی دنیا میں اپنا تشخص بنوا لیا ہے کہ یہ جب بھی کہیں جائے گا کچھ وہاں سے مانگے گا، اور سعودی عرب بھی کچھ اس طرح کی مدد مانگنے کی وہ کوشش کی جا رہی ہے، اور مدد کے بدلے میں سعودی عرب اور امارات بھارت کو جو رعایت دلوانا چاہتے ہیں ان پر کو سودے بازی ہونے کا امکان ہے۔ تو ناظرین، یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ اب شہباز شریف جس مشن پر جا رہے ہیں وہ اس کا پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ کیا ہائی کورٹ ان کی درخواست کی سماعت کر کے
انہیں ریلیف دیتا ہے کہ نہیں، کیونکہ ان کا نام ایگزیکٹ کنٹرول لسٹ میں نہیں ہے بلکہ بلیک لسٹ میں ہے، اور بلیک لسٹ میں بہت ہی بدنام قسم کے مجرموں کا اور بہت ہی خطرناک قسم کے افراد کا نام رکھا جاتا ہے، جن کو نکالنے کے لیے، اس لسٹ سے نام نکالنے کے لیے بہرحال عدالتی حکم ضروری ہے۔ عدالتی حکم ملتا ہے یا نہیں ملتا یہ بھی پتہ چل جائے گا، اور اگر مل جاتا ہے تو تب بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے پیچھے موو کے پیچھے کیا چکر ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، شہباز شریف لندن جائیں گے، اور لاہور میں اور اسلام آباد میں انہوں نے بہت اہم ملاقاتیں کی ہیں، ایم این اے سے بھی، حکومتی پارٹی کے ایم این اے سے بھی، ایم پی سے بھی، ان سے چین کا سفیر بھی ملا ہے، برطانیہ کا ہائی کمشنر بھی ملا ہے، کچھ اور سفارتی رابطے بھی ہوئے ہیں، ان کی مولانا فضل الرحمان سے بھی بات ہوئی ہے، اور وہ اگر 1-2 دنوں تک وہ برطانیہ چلے جاتے ہیں تو عید کے فوراً بعد وہ واپس آ جائیں گے۔ اتنے دنوں میں، 3-4 دنوں میں وہ نواز شریف سے معاملات طے کرنے کی کوشش کریں گے، اور اگر نواز شریف نے ہاں کر دی تو تب وہ پاکستان آ کر مولانا فضل الرحمان سے ملیں گے، اور فضل الرحمان سے میٹنگ کے بعد، فضل الرحمان سے میٹنگ میں یہ تمام فیصلے ہوں گے کہ آئندہ کیا کرنا ہے۔ ناظرین، خدا حافظ۔